لا يكلف الله نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ نہیں ذمہ دار ٹھہرائے گا کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق. یہ بہت بڑے فضل و کرم والی آیت ہے. جیسے میں نے کہا تھا میگنا کارٹا جو ہے انسانی حقوق کا، تو جی مدعوت الداع اذا دعان، جہاں بھی مجھے کوئی پکارے، جب پکارے میں اس کی پکار سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں. ہاں فلیؤمنوا بی فلیستجیبوا لی، انہیں بھی چاہیے کہ میرا کہنا مانے. دو طرفہ بات چلے گی، یک طرفہ نہیں. میری مانو، اپنی منواؤ، تم دعائیں کرو گے ہم قبول کریں گے. تم ہماری بات نہیں مانتے پھر تمہاری دعا تمہارے منہ پر دے مانی جائے گی. کرتے رہو، ان الٹے نازلہ چالیس چالیس دن کے آسی اسی دن پڑھتے رہو، ڈھاکہ تو بیٹھ ہی جائے گا، بیٹھ گئے. یہودیوں سے شکست تو ہو ہی جائے گی، ہو گئی. کرتے رہو، عربین میں پڑھتے رہو، قنوت نازلہ مکے میں پڑھو، مدینے میں پڑھو، پوری دنیا میں پڑھو. اللہ کو پیٹھ دکھائی ہوئی ہے، اس کے دین کو پاؤں تلے روندا ہوا ہے، اللہ کے باغیوں سے دوستی ہے. کسی نے قبلہ ماسکو کو بنایا تھا اور کسی نے واشنگٹن کو بنایا تھا. تمہاری دعائیں کیسے قبول ہوں؟ لیکن یہ جو آیت ہے یہ اس اعتبار سے بہت بڑی رحمت کی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ اندھے کی لاٹھی والا معاملہ نہیں ہے کہ تمام انسانوں سے محاسبہ ایک ہی سطح پر ہو. اللہ جانتا ہے کس کی کتنی وسعت ہے، اور وسعت کن چیزوں سے بنتی ہے. آپ کو کوئی اور جین ملے ہیں، مجھے کوئی اور جین ملے ہیں، انہیں کوئی اور جین ملے ہیں. جینز، ان جینز کی اپنی اپنی خصوصیات ہیں، خصائص ہیں، پراپرٹیز ہیں، لیمیٹیشنز ہیں. آپ کو کوئی اور ماحول ملا، اسے کوئی اور ماحول ملا، اسے کوئی اور ماحول ملا. تو ہیریڈیٹری فیکٹرز ملٹی پلائڈ بائی انوائرمنٹل فیکٹرز، ان دونوں سے ایک شخصیت کا ہیولہ بنتا ہے انسان کا، جس کو پاٹن کہتے ہیں ہمارے مصری لوگ. جب لوہے کا کوئی شے جو ہے ڈھالنی ہے تو اس کے لیے پہلے مٹی کا یا لکڑی کا ایک پیٹرن بناتے ہیں، انگریزی میں پیٹرن ہے وہ، پاٹن کہتے ہیں ہمارے مصری لوگ. اب آپ لوہا جو ہے اس کو جب اسے کر لیں گے، مائع بنا لیں گے، گلا لیں گے، پھر اس میں ڈالیں گے، وہی شکل ہو جائے گی. یہ شاکلہ ہے ہر انسان کا جو بن جاتا ہے. قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن ہو اہدی سبیلا. اس شاکلہ کے اندر اندر آپ کو محنت کرنی ہے. اللہ جانتا ہے کس کا شاکلہ وسیع تھا، کس کا شاکلہ تنگ تھا، کس کے جینز اعلیٰ تھے، کس کے جینز ادنا تھے، کس کے ہاں ذہانت زیادہ تھی، کس کے ہاں جسمانی قوت زیادہ تھی. جو بھی کچھ اس نے دیا ہے، جس کو وہاں ہم نے رکھا، اس کو وہاں رکھا، اس نے وہاں تعلیم پائی، اس نے یہاں تعلیم پائی، جو بھی انوائرمنٹل فیکٹرز آئے ہیں، جو بھی جینیٹک فیکٹرز آئے ہیں، سب اللہ کے علم ہیں. ان سب کو ملحوظ رکھ کے اللہ حساب دے گا. جو شاکلہ ہم نے تمہیں دیا تھا اس میں تم نے کیا کیا. ایک شخص کے اندر فرض کیجئے استعداد ہی ہے، 20 درجے کی استعداد ہے، اس نے فرض کیجئے 18 درجے کام کر دیا، کامیاب ہو گئے. کسی میں استعداد 100 درجے کی تھی، اس نے 50 درجے کیا، ناکام ہو گئے. حالانکہ طبیعت کے اعتبار سے 50 درجے زیادہ ہے 18 درجے سے، لیکن یہ 18 درجے کا کام وہ کر رہا ہے جس کے لیے استعداد تھی ہی 20 کی، یا 18 ہی کی تھی اس نے پوری کر دی. اور 50 درجے والا وہ جس کو اللہ نے دے رکھی تھی 1000 کی استطاعت، اس کا وہ 50 بیکار ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ کا محاسبہ جو ہے انڈیویجول ہے. اس لیے فرمایا گیا کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا، ان میں سب لوگ اس دن قیامت کے دن سب آئیں گے اکیلے اکیلے، تنہا تنہا. ہر ایک کا حساب ہوگا وہ، اور ہر ایک کا حساب ہوگا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ ذمہ دار نہیں ٹھہرائے گا کسی بھی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق. البتہ اس کا ایک ریورس ہے. ہوتا کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں دنیا میں تو بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، اور دین اجی ہمارے اندر تو استطاعت، دین کے کام کی صلاحیت ہی نہیں ہے. دنیا میں دیکھیں بڑے کامیاب، تیزی کے ساتھ دوڑ رہے ہیں، کامیاب پر کامیاب، دین ہمارے اندر تو استطاعت نہیں ہے، استعداد ہی نہیں ہے. کیا کریں، یہ دھوکہ ہے، سیلف ڈسپشن ہے. استعداد اور استطاعت کے بغیر، اور صلاحیت اور ذہانت کے بغیر دنیا میں بھی آپ کما نہیں سکتے،
محنت نہیں کر سکتے، کوئی نتائج حاصل نہیں کر سکتے. یہ دھوکہ اپنے آپ کو نہ دیجیے. یہ ہے جو کچھ کر سکتے ہو کیجیے، کھودیے اپنی شخصیت کو، کھود کھود کر جو نکال سکتے ہو نکال دیجیے. ہاں آپ نکال سکیں گے اتنا ہی جتنا آپ کے اندر ودیت ہے، زیادہ کہاں سے لے آئیں گے. اور اللہ نے کس میں کیا ودیت کیا ہے وہ جانتا، اس کا حساب لینا جو ہے محاسبہ وہ اس پر ہے کہ جو اس نے تمہیں دیا ہے. لا اور یہ مضمون قرآن مجید میں پانچ مرتبہ آیا ہے بہت اہمیت کے ساتھ. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت، اسی جان کے لیے ہے جو اس نے کمایا اور اس کے اوپر وبال بنے گا جو اس نے برائی کمائی. لیکن لام اور علا، لها ما کسبت، جو بھی اس نے نیکی کمائی اس کے حق میں ہے، اس کے لیے ہے، اس کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا. اور جو بدی کمائی وہ اس پر وبال بنے گا، اسی کے لیے اس کو سزا ملے گی اسی کے حوالے سے. اب وہ آخری دعا آ گئی، دعا آ گئی، جامع ترین اور عظیم ترین دعا ہے قرآن مجید کی.